دوستوں ایک شور مچا ہے اور وہ شور یہ مچا ہے کہ سعودی عرب کے اندر رمضان جو آ رہا ہے اور پوری دنیا میں خیر آ رہا ہے وہاں پہ بہت سارے مسلمان ناراض ہیں کیونکہ بہت ساری ریسٹرکشنز لگا دی اس کہہ رہے ہیں جناب اور انہوں نے یہ جو ڈگری دی ہے کہ جی آپ نے نمازیں لمبی نہیں پڑھنی مجھے ایسے لگتا ہے کہ کیونکہ بینگ اے مسلم آئی کین انڈرسٹینڈ سم آف دا تھنگس کہ یہ کیوں کر رہے ہیں نمازیں لمبی نہیں پڑھنی کیونکہ لوگوں کو کہا جائے کہ بھی فٹافٹ مسجد چھوڑو اب مسجد نیچر اینڈ دیٹ از اے ڈیمانڈ جو ہے وہ لیکن اب فار ایگزامپل لاؤڈ سپیکرز کا استعمال نہیں ہوگا لاؤڈ स्वागत है। सऊदी अरब ने छात्रों के लिए अपने नए पाठ्यक्रम में रामायण और महाभारत को शामिल किया है। प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने बदलते वैश्विक परिदृश्य के बीच देश को ढालने के लिए विजन छोटा सा वीडियो देखा आप देख सकते हैं। कमर चीमा बात कर रहे हैं। रमज़ान का महीना आने वाला है और रमज़ान के महीने में सऊदी अरेबिया में कुछ पाबंदियां लगाई हैं MBS ने, जिसको लेकर खुलकर नहीं बोल रहे हैं अपने कमर चीमा, बोल रहे हैं किसके कहने पर लगाई हैं। हालांकि मैं समझ सकता हूँ ऐसा कुछ बोला उन्होंने। और रमज़ान आपको पता है कि सबसे बड़ा एक महीना होता है मुसलमानों के लिए, और सऊदी अरेबिया ने अभी विज़न 2030 के तहत कुछ चेंजेस किए। उसके बारे में वीडियो के लास्ट में बात करते हैं। पहले पूरा वीडियो देखते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आए। मैं मिलता हूँ वीडियो के लास्ट। तो एक शोर मचा है और वो शोर ये मचा है कि सऊदी अरब के अंदर रमज़ान जो आ रहा है और पूरी दुनिया में खैर आ रहा है वहाँ पे बहुत सारे मुसलमान नाराज़ हैं क्योंकि बहुत सारी रिस्ट्रिक्शन में ये आ रहा है कि वो मोहम्मद बिन सलमान जो हैं जो तब्दीली लेके आ रहे हैं वो रिलीजन को पीछे करने लगे हैं और कल्चर को आगे लेके आने लगे हैं। ये मैं आपको बड़ी पते की बात बता रहा हूँ कि मोहम्मद बिन सलमान ये समझते हैं कि रिलीजन जो है उसकी जगह पे कल्चर को वैल्यू दे दी जाए। अभी फॉक्स जो लाउड स्पीकर से हमारे मौलवियों ने तबाही मचाई या लाउड स्पीकर से जो नफरत अंगेज पैगाम फैलाते हैं, तो उन्होंने कहा जी लाउड स्पीकर का काम ये नहीं है कि आप अगर एक जगह पे मस्जिद में नमाज हो रही है या खुतबा हो रहा है तो वो ज़रूरी है कि वो 500 5,000 घरों तक वो बात जाए और कोई साथ वाले घर में कुछ सोया हुआ है, कोई बीमार है, कोई कुछ है, आप जो इतना बड़े पैमाने पे ये चीज़ें करते हैं, सो दैट्स वेरी मच नेसेसरी, दैट इज़ रिस्पेक्टिंग द प्राइवेसी ऑफ दी अदर्स। ये नहीं है कि आप ज़बरदस्ती लोगों को लाउड स्पीकर के ज़रिए चीज़ें सुनाएं और ज़बरदस्ती पाकिस्तान में भी बैन किया गया है। ये कोई वो नहीं है, पाकिस्तान में भी मौलवी बड़ा चीखे चल रहा है, ये क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, किस तरह हो रहा है, ये नहीं होना चाहिए, इससे हमारा ये हो जाएगा वो हो जाएगा। हुकूमत ने डंडे डंडे मार के फिट कर दिया और लाउड स्पीकर एक्ट आए हुए हैं, कवानीन आए हुए हैं, आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। और ये इसी वजह जब पाकिस्तान दहशतगर्दी की जंग लड़ रहा था उस दौरान मसाजिद के हवाले से ये बात आई कि मस्जिदों में एक्सट्रीमिज़म और एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप जो हैं इस तरह की हरकतें करते रहते हैं। इस कह रहे हैं जनाब और उन्होंने ये जो डिग्री दी है कि जी आपने नमाजें लंबी नहीं पढ़नी, मुझे ऐसे लगता है कि क्योंकि बीइंग अ मुस्लिम आई कैन अंडरस्टैंड सम ऑफ द थिंग्स कि ये क्यों कर रहे हैं नमाजें लंबी नहीं पढ़नी क्योंकि लोगों को कहा जाए कि भी फटाफट मस्जिद छोड़ो। साइंस और टेक्नोलॉजी में सबसे आगे, लेकिन हमारे जो मुल्ला हैं वो उन्होंने रियासत का खेड़ा नहीं छोड़ा। तो ऐसा क्यों है? यानी बाकी सब ने छोड़ दिया, वो उन्होंने कहा, उन्होंने समझ ली बात, हमें ये बात समझ क्यों नहीं आई? यानी मुस्लिम्स की मैं बात कर रही हूँ, नॉट ओनली पाकिस्तानी मुस्लिम्स बट वैसे एक जिस तरह हम इस वक्त इंडियन मुस्लिम्स की बात करें उसको भी आप शामिल कर सकते हैं। मुश्किल हो जाता है। इंडिया में सूरत हाल जरा डिफरेंट थी। इंडिया एक सेकुलर रियासत है, वहां पे मजहब का इस्तेमाल नहीं हुआ उस तरह से जैसे हमारे यहाँ हुआ। वहां पे हुआ ये कि मुस्लिम माइनॉरिटी में थे, मुस्लिम एलीट एग्जिस्ट करती थी। मुस्लिम एलीट जो थी वो उनके पास रिसोर्सेज थे, तो उन्होंने मुस्लिम कार्ड यूज करना शुरू कर दिया। अब आप इंडिया में जाएं, इंडिया में जाके देखें जो जितने ये मुस्लिम लीडर्स बने हुए हैं, बड़ी बड़ी इन्होंने गाड़ियां रखी हुई हैं, इंटरकूलर गाड़ियां इनके पास, और ये हर वक्त ही हमें कोई लाइसेंस दिया जाए, हमें कोटा दिया जाए, हमें सब्सिडीज दी जाए, हमें मुख्तलिफ कमीशंस का हिस्सा बनाया जाए। इनको कोई इंटरेस्ट नहीं है कि आम मुसलमान जो है उसके क्या हालात हैं, इससे कोई दिलचस्पी नहीं है, क्योंकि इनकी सियासत इस बात पे चमकती है कि मुसलमान जो है वो डाउन ट्रॉडन रहे और ये उनका कार्ड इस्तेमाल करते रहे, और जो दिल्ली में जो हुकूमत बैठी हुई है उसको ब्लैकमेल करें, और ये कर रहे हैं। जो क्लिपिंग ऑफ रमजान रूल की बात आ रही है, मुझे लग रहा है कि ये सिर्फ और सिर्फ लोग सड़कों पे शोर डाल रहे हैं या इसके ऊपर बात कर रहे हैं कि भाई जस्ट जो है क्रिटिसाइज करो, अदरवाइज देयर इज नथिंग रॉन्ग व्हाट MBS इज डूइंग, दिस इज व्हाट इट शुड हैव बीन, ये होना चाहिए। इससे
نقصان نہیں ہوگا, اس سے فائدہ ہی ہوگا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک ماڈرن ریاست بنانا چاہتے ہیں, وہ ریلیجن کی جگہ کلچر کو ویلیو دینا چاہتے ہیں, تو دین ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دیٹ از دیئر اسٹیٹ اینڈ دیئر جاب. اور میرا خیال ہے پاکستان تو خیر ان چیزوں کو نہیں سیکھ سکتا, کیونکہ ہمارے تو لوگ سارے جو ہیں وہ سیاستدان مذہب کا استعمال کرتے ہیں عوام میں پاپولیرٹی بڑھانے کے لیے. ہم تو نہ تو اتنے سمجھ رکھتے ہیں شاید, نہ اتنے سوجھ بوجھ رکھتے ہیں, نہ ہم ڈیلیکیسی کو سمجھتے ہیں, نہ ہم انٹرنیشنل انوائرمنٹ کو سمجھتے ہیں, اور نہ ہی ہم سمجھتے ہیں کہ ریاست کی کیا نیڈ ہے. عوام کو پہلے مدرسے بنا کے سب کو مدرسوں میں ڈال دیا, ابھی پبلک ڈسکورس میں ریلیجوسٹی پھیلا رہے ہیں, اور جو چیز کرنے کی ضرورت ہے وہ کر نہیں رہے. یہ سارے بچے جن کو ہم نے مجاہدین بنایا, جن کو جہاد کی طرف لگا دیا, جن کو مدرسوں میں بھیج دیا, پہلے وہ جو تھے مغل جو تھے وہ لوگوں کو وہ یونیورسٹیاں نہیں دے سکے. جب برطانیہ یونیورسٹیاں بنا رہا تھا, ملک جو تھے یہ مقبرے بنا رہے تھے, یہ بڑی بڑی بلڈنگز بنا رہے تھے صرف پومپ اینڈ شو کے لیے. پھر ہم نے وہ ان سے جان چھوٹی. تو اگر ایک ماڈرن ریاست کی طرف آنے کی کوشش بھی کرنے کی تو آگے ہم نے مجاہدین بنا دیے, جہاد شروع کر دیا. اس نے ہمیں ایک اور طرف جو ہے یہ گھسیٹ کے لے گیا. اب وہ یہی آپ مسلمان ہیں, آپ عیسائی ہیں, آپ ہندو ہیں, آپ جیو ہیں, دیٹ از اے جاب آف دا اسٹیٹ کہ وہ لوگوں کو اس چیز کی وہ دے, وہ ایک فیوریبل انوائرمنٹ دے. وہ اپنی مسجد میں جائیں, وہ اپنے مندر میں جائیں, وہ گرجے میں جائیں, وہ جدھر بھی جانا چاہتے ہیں, وہ سیناگوگ میں جائیں, وہ جدھر بھی جائیں, یہ ان کو حق ہونا چاہیے, اینڈ دیٹ از اے جاب آف دا اسٹیٹ. ہمیں ادھر امریکہ میں, برطانیہ میں, یورپ میں کیا مسلمانوں کو مساجد میں جانے کی اجازت نہیں ہے؟ اور مسلمان کیا مانگتے ہیں؟ این انوائرمنٹ دیا جائے جہاں پہ ہمیں پوچھا نہ چاہے, جہاں پہ ہم سے اس طرح نہ کی جائے. سو یہ جو چیز ہے, یہ محمد بن سلمان کے حوالے سے یہ چیز آ رہی ہے کہ جی وہ یہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو مسجد ہے بڑا امپورٹنٹ پلیٹ فارم ہے, تو اس پلیٹ فارم پہ یہ نہ ہوگا کہ انڈیویجولس کی جو رٹ ہو, انڈیویجولس کی نہیں, اسٹیٹ کی رٹ ہونی چاہیے. اور یہ بات صحیح ہے, پاکستان میں بھی ہم یہ بات کرتے رہے ہیں کہ یہ جو اسٹیٹ کی رٹ نہیں ہے, مسجدوں کے اندر جو مرضی ہو رہا ہے, جس طرح مرضی کر رہے ہیں, جس کو مرضی جس طرح مرضی کر دیا, حالات خراب کر دیے. اور مولوی جو ان پڑھ مولوی, جس کو نہ عرف بے پتہ, نہ تمیز, نہ زندگی کی سمجھ. تو دوستو یہ ویڈیو یہاں پر ہوتا ہے ختم. آپ نے دیکھا کس طریقے سے بات ہو رہی تھی پاکستانی میڈیا میں رمضان کے مہینے کو لے کر, جو سعودی عربیہ میں کچھ ایسے نیم قانون لائے گئے ہیں جس کو لے کر قمر چیمہ ڈیفینیٹلی ناراض لگ رہے ہیں. چیمہ صاحب کھل کر نہیں بول رہے ہیں کہ یہ کس کے کہنے پر کیا گیا, حالانکہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ MBS نے کسی کے کہنے پر کیا ہے. MBS ایسے کام کر چکے ہیں جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا ویژن 2030 کے تحت رامائن, مہابھارت جیسی چیزیں سعودی عربیہ جہاں سے دنیا بھر میں اسلام گیا ہے, وہاں پر لا رہے ہیں. وہ دنیا کا سب سے بڑا ہوٹل بنا رہے ہیں, سنیما ہال کھول رہے ہیں, وومنس کو ڈرائیونگ کی پرمیشن دے رہے ہیں. حالانکہ یہ بہت اٹپٹی سی بات لگتی ہے وومن کو ڈرائیونگ کی پرمیشن. انڈیا میں تو کبھی کسی وومن کو ڈرائیونگ کی پرمیشن لینی ہی نہیں پڑی ہوگی جب سے شاید کار آئی ہوں گی یا بائک آئی ہوں گی. ڈیفینیٹلی نہیں پڑی ہوگی, ایون مجھے لگتا ہے پاکستان میں نہیں پڑی ہوگی پرمیشن لینے. بٹ سعودی عربیہ, سوچو اب وہ کتنا کنزرویٹو مائنڈ سیٹ تھا ان کا. تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے. شوٹنگس ہو رہی ہیں, بالی ووڈس والوں کے کنسرن ہوتے ہیں, وہاں پر شوز ہوتے ہیں, تو یہ چیزیں چینجز کر رہے ہیں. تو یہ چیزیں بہت سارے بھارت, پاکستان, بنگلہ دیش اور دنیا بھر کے زیادہ تر مسلمانوں کو کھٹکتی ہیں سعودی عربیہ میں. وہ چاہتے ہیں کہ وہاں پر وومنس کے ڈرائیونگ کی پرمیشن نہ ملے, وہ چاہتے ہیں کہ وہاں شوٹنگ نہ ہو. ڈیفینیٹلی ان کا ایک لگاؤ اس زمین سے کہ یہاں پر یہ سب چیزیں نہیں ہونی چاہیے. بٹ جو اس زمین کے مالک ہیں وہ چاہتے ہیں کہ یہ چیزیں ہوں, تو پھر آپ کیا کر سکتے ہو. اس لیے MBS کو لے کر میں نے دیکھا سب کانٹیننٹ کے مسلم بہت زیادہ نفرت کرتے ہیں, بہت زیادہ ہیٹ رہتا ہے. کامنٹ میں دیکھیں آپ, جہاں پر ان کے بارے میں ویڈیوز پڑھے ہیں, مولانا ہو, مسلم ہو, بہت نفرت کرتے ہیں, بہت نفرت. ویڈیو ختم ہوتا ہے, پلیز چینل کو سبسکرائب کرے گا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے